السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی رازق شاد، تسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل بہت۔ تو جناب بھائی، مدرسہ منڈی آئے، مدرسہ منڈی ہفتے کے دن لگتی ہے، تو مدرسہ منڈی تو جناب بکرے وڈے کے ریٹ چیک کرا دینا بریڈر جناب، تو کوالٹی والے جانور۔ تو سب سے پہلے جناب تسلیم بھائی تو جانور کھلوتے ہیں جناب، تین جانور نے انہیں کول یہ چیک کرا دینا جناب۔ اس بعد جناب ہور بھی جانور جڑے ہیں بھائی، جن کے بکرے وڈے انہوں کا ہور بھی ریٹ پوچھ کے دسا ہے کہ کافی جانور موجود ہیں اس منڈی سے، تو ان شاء اللہ ہر جانور کا ریٹ بھی پوچھا ہے، نال جناب چیک بھی کرے سو ان شاء اللہ۔ تو ویڈیو گزارش ہے کہ اینڈ تک ویکنی ہے۔ پہلے نمبر جناب یہ بکرا آ گیا، یہ منہ تم چیک کرا دینا، منہ چیک کرا بھائی، منہ چار دند کہ چھ دند، چھ دند، چھ دند جناب بکرا ہے پیا۔ باقی کوالٹی تھوڑے اکھان کے سامنے نظر آ رہی ہے ماشاء اللہ، تو باقی ریٹ یہ کر سو کہ کٹھے بوٹے کے سامنے دس دے ریٹ 95,000 یہ جناب 95,000 روپیہ کہہ رہے ہیں کہ فائنل آ گیا سی، منہ جناب چھ دند 95,000 روپیہ۔ تو دوے نمبر جناب یہ بکرا آ گیا، یہ نمبر جناب یہ بکرا آ گیا، یہ بھی جناب تو چیک کر سکتے ہیں، تھوڑے اکھان کے سامنے جناب بالکل جانور کھڑا ہے۔ اگے ہو میں اجمل ہوئے، یہ جناب جانور چیک کرو ماشاء اللہ، یہ دوے نمبر سے جناب یہ آ گیا ماشاء اللہ، مکھی چینا جانور ہے پیا، یہ دیکھو جناب یہ منہ کس طرح پورا، یعنی کہ جناب ماشاء اللہ چیک کر سکتے ہیں، منہ جناب پورا بکرا ہے بھی جناب۔ باقی ماشاء اللہ تم جانور چیک کرا دیتے ہیں، گزارش ہے کہ ویڈیو جناب تھی اینڈ تک ویکنی ہے، ان شاء اللہ ہر ایک جانور کا ریٹ جناب تم پوچھ کے دسا جا سے۔ یہ دوے نمبر سے آ گیا، یہ بھی ریٹ پوچھنے ہیں بھائی، کہ ریٹ ہے جناب یہ کن کا جناب، تمہیں یہ بھی مل جانا ہے، یہ جناب دوے نمبر سے یہ منہ چیک کرا دیتا، ریٹ بھی پوچھ کے دسنے ہیں تسلیم بھائی جی بھائی، کن کا جناب تمہیں یہ جانور لا دے سر، ریٹ دسا ہے میاں 95,000، یہ جناب 95,000 روپئے منگتے پین، پورے تسلے نال جانور جناب چیک کرائے جانے ایک ایک کر کے جناب، تیسرے نمبر جناب یہ جانور آ گیا ماشاء اللہ، یہ چیک کرو جناب، نمبر جناب ہے جانور آ گیا ماشاء اللہ، یہ بھی چیک کر لو تسلیم بھائی کا جانور جناب، آخری جانور ہے پیا، یہ بھی ریٹ پوچھ کے دسنے جناب بھائی، کہ ریٹ ہے پیا، منہ چیک کرا بھائی، پورا پورا منہ پورا، یہ بھی پورا ہے، یہ بھی جناب منہ پورا ہے پیا، یہ ریٹ کیا پیا، یہ 85,000، انہوں نے 85,000 کیتا ہے جناب، انہوں کا ریٹ بھی 85,000 کیتا ہے، یعنی کہ 85,000 روپئے یہ جناب، یہ جناب چیک کرو 85,000 ریٹ، یہ بھی جناب ماشاء اللہ بکرا چیک کر سکتے ہیں، بہترین ماشاء اللہ کوالٹی میں بکرا کھلوتا، بہترین ماشاء اللہ، یہ بھی جناب جانور ماشاء اللہ چیک کرو، کوالٹی میں ماشاء اللہ چیک کرو، بہترین کوالٹی میں ماشاء اللہ بکرا، جناب یہ دوسرے نمبر سے جناب اس بھائی کو ماشاء اللہ جانور نے، یہ بھی جناب تم چیک کرا دینا، گزارش ہے کہ ویڈیو جناب تھی اینڈ تک ویکنی ہے، ان شاء اللہ یہ بھی تم ریٹ پوچھ کے دسنا بھائی، کہ ریٹ ہے، تو منہ جناب کس طرح جانور ہے پیا ماشاء اللہ، چیک کرو بہترین ماشاء اللہ جناب جانور کا کلر ہے، پشم بڑی بریک اس بھائی، تو منہ بھی یہ تم چیک کرا دینا، منہ چیک کرا کر مزید دھندا، ہاں جی جناب دندا پٹھورا ہے پیا، تو کیا ریٹ میاں دا، ایک لاکھ دس، پیار محبت کر تو فائنل کے کرسی پورا لاکھ دا، تو موبائل نمبر اپنا دس دے، 0308-7734-786، جناب موبائل نمبر ہے پیا۔ اس بعد جناب یہ بھی جانور تیرے کو لے، جناب آئے بھی جانور اس بھائی کو کھڑے نے، انہوں کا بھی ریٹ پوچھ کے دسنے بھائی، یہ کہ ریٹ منگتا پیا انہوں کا جناب، وڈے یہ بھی ماشاء اللہ وڈے پٹورے نے بھائی، یہ ماشاء اللہ چیک کرو تھی، اچھا جوڑے کا کہ ریٹ منگتا پیا انہیں جوڑے کا، 1,40,000 کلے کا چٹے چینے کا، اچھا 1,40,000 تو اوپر لال جہا ہے وہ 80,000 روپیہ، یہ جناب 1,40,000 ہے وہ، یعنی کہ کل 80,000 ہے بھیا،
مزید جناب تسی جانور ماشاء اللہ چیک کرو اور بھی جانور ان شاء اللہ اس منڈی دے ریٹ چیک کرا دینا. گزارش کرنے کہ ویڈیو اینڈ تک ویکھ کرو ان شاء اللہ بہت ہی مزیدار ویڈیو ہوندی ہے. موبائل نمبر دسے نا اگے اپنا. ٹھیک ہو گیا جناب. ہوں تو شاہ زیب بھائی کا بکرا چیک کرا دینا ماشاء اللہ. مونا جناب بالکل سنگا تو بینا ہے پیا ماشاء اللہ. تو جناب پیلا تل دے بکرا ہے پیا یہ بھی جناب تک چیک کر سکتے ہیں. منہ کی شاہ زیب منہ کھیرا اچھا ایک دند کٹا چیک کرا چاچا منہ. ٹھیک ہے ٹھیک جناب. باقی ماشاء اللہ کوالٹی ماشاء اللہ چیک کرو تھی جانور کی بہترین کوالٹی میں ماشاء اللہ جانور جناب. تو جناب یہ ریٹ بھی پوچھ کے تمہیں دسنا بھی کہ ریٹ جناب منگتا پیا تو کن جناب تمہیں یہ لگ جائے گا. یہ جناب چیک کرو صاحب ریٹ دس یہ کہ ریٹ ہے پیا. بالکل ایک لاکھ دس ہزار فائنل کے کرتے سی لاکھ روپیہ جناب فائنل کہہ رہے کہ لاکھ کر دے سو. ماشاء اللہ جانور بڑا بہترین ہے پیا لمبائی نکوڑا تو ماشاء اللہ بہترین جانور ہے. نمبر اپنا دس 03012-1464-820 یہ جناب موبائل نمبر ہے پیا تو رابطہ کر سکتے ہیں. ہور بھی جناب تم مزید جانور منڈی کے چیک کرا دینا ہے. تو جناب تو شاید بھائی کو ماشاء اللہ بکرا ہے پیا یہ جناب چیک کرا دینا ہے ماشاء اللہ. جناب جانور چیک کرو چار دند منہ چار دند ہے پیا جناب. چٹا چینے تال میں ماشاء اللہ پٹورا ہے پیا جناب. سنگ چپے نکوڑا جناب چیک کر سکتے ہیں تم ماشاء اللہ. نکوڑا چیک کرا یہ جناب چیک کرو منہ چیک کرا کر منہ جناب چار دند ہے. اچھا یہ ریٹ دس دے بالکل پیار محبت والا ریٹ ہو ماشاء اللہ. وہ کھڑائی چیک کرو پیچھا لا چل. اچھا ریٹ دس یہ میاں ایک لاکھ تیس ہزار فائنل کتنے کر رہے سی ایک لاکھ پندرہ ہزار تھا. ٹھیک موبائل نمبر اپنا دس دے 03011-13-13-101 یہ جناب موبائل واٹس ایپ سے بنے ہوئے. ٹھیک ہے جی ٹھیک جناب ماشاء اللہ ہر طرح کا جانور موجود ہوتا ہے. مکھی چینی بکری بھی اس منڈی تو موجود ہوتی ہے. بکرے 2021 والے 2022 والے ہر طرح کا جانور موجود ہوتا ہے ماشاء اللہ جناب. بچوں دیا بکریاں بھی آدی نے گبڑا بھی آدی نے تو کلر بھی ہر وے ہوتا یعنی کہ ناگرا ہو گیا یا بیتل ہو گیا یا ابلک ہو گیا یعنی کہ امبرسری ہو گیا ہر طرح کا جانور موجود ہوتا ہے. تو کافی جناب وڈی منڈی لگتی ہے یہ چیک کر سکتے ہیں تسی. تو جناب باقی ساری ویڈیو اچھی لگے ویڈیو لائک بھی کرنا چینل سبسکرائب بھی کرنا دوستوں میں جڑا ہے شیئر کرنا ہے. باقی ماشاء اللہ جانور جناب تھی چیک کر سکتے ہیں بہترین تو بہترین اعلیٰ کوالٹی کا جانور جناب مدرسہ منڈی جناب تمہیں لابھ جا سکتے.